अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, फैज़ाबाद धरना केस आज उसकी समाअत हुई और कादी फायद ईसा ने एक बार फिर बड़ा खड़ा किया। उनके बारे में जो तासुर दिया जा रहा था इस केस के हवाले से कि कोई अच्छा नहीं होगा, लेकिन बड़ा अच्छा उनका कंडक्ट रहा आज के इस केस में और बड़ा ज़बरदस्त और शानदार उनका जो है वो कंडक्ट रहा। और इस हवाले से उन्होंने कैसे सबको फंसा लिया इसकी तफसीलात आपके सामने रखनी है और उन्होंने बड़ा हुक्म जो है वो जारी किया इस केस के हवाले से। और मिट्टी पाओ पॉलिसी जो अब तक चलती आ रही थी कि जनाब जो एक जत्था कह लें कि उन्होंने कहा कि एक जत्थे की जो पॉलिसी है कि जनाब वो काम कर गुजरता था और उसके बाद कहता था कि मिट्टी पाओ, अब वो पॉलिसी नहीं चलेगी। और उन्होंने ये नज़रसानी की जो केसेस दायर की गई हैं, वकला की हिम्मत को वो ललकारते रहे, वकला को बताते रहे बताएं क्यों डरते क्यों हैं आप और कौन आपके पीछे है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे और इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। आज जो अदालत में जो समाअत हुई उसका मुकम्मल अहवाल मैं आपके साथ शेयर करूँगा इस वीडियो में। इस वजह से वीडियो थोड़ी जो है वो लंबी हो जाएगी, आपने मेरे साथ रहना है। लेकिन उससे पहले नाज़रीन काम एक और ख़बर मैं आपके साथ ऐड करूँगा। कल मैंने एक व्लॉग किया था और मैं समझता हूँ क्योंकि वो एक तरफ का वर्जन था और आप लोग मुझे सुनने वाले हैं और डेफिनेटली मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपको देना मैं अपना फ़र्ज़ समझता हूँ, क्योंकि आप डेफिनेटली मेरे साथ जुड़े हुए हैं। तो आपको अधूरी इन्फॉर्मेशन जो है वो मैं समझता हूँ कि वो ज़्यादती होगी आप लोगों के साथ। तो कल मैंने एक साइड का वर्जन रखा, शेर अफजल मरवत ने जो ट्वीट किया, फिर उसके बाद जो है वो दूसरी साइड का वर्जन भी आया तहरीक इंसाफ का, शुएब शाहीन का, वो आपके सामने रख देता हूँ। और उसके बाद फिर जो है वो केस की मुकम्मल तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन काम, उसके बाद शुएब शाहीन का भी रद्द-ए-अमल आया। शमशीर साहब ने कहा कि मैं पीटीए के कोर कमेटी का हिस्सा हूँ और जो मेरा मौक़िफ़ है वो तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है और जो शेर अफजल का मौक़िफ़ है वो उनकी ज़्यादती ख्यालात और ज़्यादती अना के ऊपर जो है वो मबनी है। और दूसरी जानिब इसके ऊपर तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ आया वो भी आपके सामने रख देता हूँ। तहरीक इंसाफ ने इसके ऊपर जो रिस्पॉन्ड किया शेर अफजल मरवत की ट्वीट के ऊपर, वो मैंने व्लॉग किया हुआ, वो आप देख सकते हैं। उन्होंने कहा कि शेर अफजल मरवत एडवोकेट का हालिया बयान जो है उनकी ज़्यादती राय और तासुरात पर मबनी है, जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से किसी तौर कोई ताल्लुक नहीं। शुएब शाहीन एडवोकेट चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की मंजूर शुदा कानूनी टीम के कलीदी रुकन, कोर कमेटी का हिस्सा और कानूनों सियासी अमूर पर तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की तर्जमानी के मिजाज हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब्तला व आजमाइश के इस दौर में शुएब शाहीन एडवोकेट समेत कानूनी टीम के तमाम अरकान के तहरीक के लिए खिदमात को नहायत कदर की निगाह से देखती है और उनके अज़्म व इस्तक़लाल को खराज तहसीन पेश करती है। ये एक वर्जन जो दूसरी साइड का आपके साथ शेयर करना बड़ा ज़रूरी था। और अब आते हैं केस की जानिब। नाज़रीन काम, आपको पता है कि जो ये बड़ा अहम केस है और इस हवाले से बड़ी अहम डिटेल जो है वो आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। एक तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज इस केस की समाअत थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं कि ये फैज़ाबाद धरना केस आपको याद होगा कि जो फैज़ाबाद में धरना दिया गया था उसके ऊपर फिर कुछ हमारी जो है वो एजेंसीज के लोग भी उस मुआहदे में शामिल थे, वो सारी चीज़ें हैं। तो इसमें जो है वो 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है, जिसमें जस्टिस कादी फायद ईसा की सरबराही में जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतर मीनुल्लाह जो है वो शामिल हैं। और समाअत के आगाज़ पर चीफ जस्टिस ने कहा कि शेख रशीद के वकील वज़ीर बन गए तो अपना मुतबादल मुकर्रर कर जाएं, ठीक है। और पहले कुछ बातों की वज़ाहत करना चाहता हूँ, ये रेगुलर बेंच है, खसूसी बेंच नहीं। और उसके बाद उन्होंने कहा नज़रसानी दरख्वास्तें फ़ौरी मुकर्रर होती हैं लेकिन ये 4 साल मुकर्रर ना हुई। उन्होंने ये सवाल किया, उन्होंने कहा क्या वजह क्या बनी। उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि फैसला देने वाले एक जज रिटायर हो चुके, इसलिए इस बेंच के सामने नहीं जो है वो लगा, इसलिए इस बेंच के सामने नहीं लगा। और उसके बाद अब अटॉर्नी जनरल साहब जो मंसूर उस्मान अवान साहब हैं, उन्होंने इस हवाले से कुछ गुफ्तगू की, वो मैं अब आपके सामने रखने जा रहा हूँ। फिर एंड पे जो तहरीरी फैसला आया या जो हुक्म जारी किया गया वो भी आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन काम, अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान ने कहा कि हम नज़रसानी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं। तो अब सुनिएगा, अब ये वो बड़ी मज़े की बातें हैं जो कादी फायद ईसा साहब ने कही और इसमें वो किस तरह वो सबको फंसाते गए। उन्होंने कहा चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा ने इस्तफसार किया कि आप दरख्वास्त क्यों वापस जो है वो ले रहे हैं, कोई वजह है। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कोई ख़ास वजह नहीं है, सिर्फ नज़रसानी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा वफाक इस केस में दफा नहीं करना चाहता और चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुकालमा किया कि अब क्यों वापस लेना चाहते हैं। पहले कहा गया फैसले में गलतियां हैं, अब वापस लेने की वजूहात तो बताएं, ठीक है, अब समझ आ रही है। उसके बाद उन्होंने कहा अटॉर्नी जनरल मौक़िफ़ अपनाया, अटॉर्नी जनरल ने फिर मौक़िफ़ अपनाया कि नज़रसानी अपील जब दायर की गई उस वक्त हुकूमत और थी और चीफ जस्टिस ने कहा कि आप तहरीरी दरख्वास्त क्यों दायर, और चीफ जस्टिस ने फिर कहा कि आपने तहरीरी दरख्वास्त क्यों दायर नहीं की।
تو میں اپنا بیان دے رہا ہوں. وکیل جو پیمرا کے وکیل ہیں اب وہ حافظ احسان، انہوں نے کہا کہ میں اپنی نظر ثانی اپیل جو واپس لے رہا ہوں. چیف جسٹس نے کہا کہ کس کی ہدایات پر واپس لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب کس کی ہدایات پر واپس اب لے رہے ہیں، اور پہلے کس کی ہدایات پر آپ لوگ درخواستیں دے رہے تھے، یہ بھی گفتگو ہوئی ہے. انہوں نے کہا یوٹیوب چینلز پر تبصرے کیے جاتے ہیں، اور دوران سماعت پی ٹی آئی نے بھی درخواست واپس لینے کی استدعا کر دی. وکیل پی ٹی آئی علی ظفر نے کہا ہم پی ٹی آئی کی درخواست کی پیروی نہیں کرنا چاہتے. مطلب تمام لوگ جو ہیں وہ باری باری جنہوں نے نظر ثانی کی درخواستیں دائر کی تھی وہ اب واپس لے رہے ہیں. پہلے جو وفاقی گورنمنٹ ہے، پھر تحریک انصاف، پیمرا، اور انہوں نے جو ہے وہ اور آئی بی جو ہیں جو ہماری انٹیلیجنس سویلین انٹیلیجنس ایجنسی ہے، انہوں نے بھی واپس لیا. اب اس سب کے اندر جو ہے چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کو درخواست واپس لینے کا اختیار ہے، اگر آپ فریق بننا چاہتے ہیں تو عدالت آپ کو اجازت دے گی. اور اس کے بعد جو ہے وہ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ ہم اس کیس میں فریق نہیں بننا چاہتے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ پہلے کہا گیا تھا کہ فیصلہ غلطیوں سے بھرا پڑا ہے، اب کیا فیصلے میں غلطیاں ختم ہو گئی ہیں؟ کیا نظر ثانی درخواستیں واپس لینے کی کوئی وجہ ہے؟ مطلب استفسار کرتے رہے چیف جسٹس صاحب کہ آپ بتائیں کیا وجہ ہے، اب کیا وجہ بن گئی؟ اس وقت تو آپ کو بڑی غلطیاں نظر آتی تھی، اس وقت تو دھڑا دھڑ درخواستیں آئی تھی سب کی جانب سے. تو انہوں نے کہا، اب سنیے گا، انہوں نے کہا عدالتی وقت ضائع کیا گیا، ملک کو پریشان کیے رکھا، اب سب کہہ رہے ہیں کہ درخواستیں واپس لینی ہیں. یہ بڑے اہم ریمارکس ہیں. تو اب جو ہے چیف جسٹس نے کہا جو اتھارٹی میں رہ چکے ہیں وہ ٹی وی اور یوٹیوب پر تقاریر کرتے ہیں، کہا جاتا ہے ہمیں سنا نہیں گیا، ہم سننے کے لیے بیٹھے ہیں، آ کر بتائیں، ہم پیمرا کی درخواست زیر التوا رکھیں گے، کل کوئی یہ نہ کہے کہ ہمیں سنا نہیں گیا. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ ہم درخواستیں واپس نہیں لے رہے، ہم اس کو التوا میں رکھ رہے ہیں اور ہم سب کو سنیں گے. مطلب کہ جو نظر ثانی کی درخواستیں، ابھی کسی کی بھی درخواست واپس نہیں لی گئی، حالانکہ خبریں یہ چل رہی ہیں کہ واپس ہو گئی ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ شیخ رشید کی جانب سے ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کی درخواست کی پیروی جاری رکھنے کی استدعا کی گئی. چیف جسٹس نے کہا آپ نے نیا وکیل کرنا ہے یا کوئی کور دلائل دینے ہیں، اسے آئندہ سماعت پر دے دینا. اور درخواست گزار اعجاز الحق کے وکیل بھی عدالت میں پیش ہوئے. چیف جسٹس نے کہا ہم نے تو صرف آئی ایس آئی کی رپورٹ پر کہا تھا کہ کچھ سیاستدانوں نے غیر ذمہ دارانہ بیان دیے، ہم نے کسی کا نام نہیں لیا، آپ خود سے اخذ کر لیا کہ آپ کا ذکر ہے. ٹھیک ہے، مطلب اعجاز الحق صاحب جب آئے تو انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ آپ کو تو اس میں ہم نے انوالو نہیں کیا اور آپ نے اپنے طور پہ تمام چیزیں جو اخذ کر لی ہیں. تو چیف جسٹس نے اعجاز الحق کے وکیل سے استفسار کیا کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے دھرنے کی حمایت نہیں کی، کیا آپ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایس آئی کی رپورٹ درست نہیں تھی؟ تو کوئی بیان حلفی دے دیں کہ آپ کا موقف درست ہے. اٹارنی جنرل صاحب آپ سمیت سب پر جرمانہ کیوں نہ کیا جائے؟ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ کو پتا ہے چیف جسٹس صاحب پہلے 2-3 وکلا کے اوپر جرمانہ کر چکے ہیں. اس کے بعد چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ عدالتی وقت ضائع کیا گیا، ملک کو بھی پریشان کیے رکھا، اب آپ سب آ کر کہہ رہے ہیں کہ درخواستیں واپس لینی ہیں، ہم تو بیٹھے ہوئے تھے کہ شاید ہم سے فیصلے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو. تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ میں کہہ لیں کہ یہ تنزیہ سی وہ لائن لگتی ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم تو سمجھتے واقعی ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے جو اتنی درخواستیں آئی ہیں. اس کے بعد چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل سے مکالمہ کیا کہ ملک صاحب آپ جیسے سینئر آدمی سے توقع نہیں تھی کہ جسٹس اطہر معین اللہ نے کہا کہ سارے اداروں نے یہ طے کر لیا کہ جو فیصلے میں لکھا گیا وہ ٹھیک ہے. یعنی کہ جسٹس اطہر معین اللہ نے پھر استفسار کیا، انہوں نے کہا اٹارنی جنرل صاحب سے کہ اب جب تمام لوگ درخواستیں واپس لے رہے ہیں تو اب آپ سب لوگوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ جو فیصلہ آیا تھا وہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی غلطی نہیں تھی، کوئی بنیادی حقوق کے تحفظ، انہوں نے کہا کہ بنیادی حقوق کے تحفظ سے جو ملک ترقی کرتا ہے. اب آتے ہیں وہ اصل پوائنٹ کی جانب ناظرین کا، جس کے اوپر جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ سچ بولنے سے اتنا کیوں ڈر رہے ہیں؟ لکھے کہ نظر ثانی درخواست کا حکم کہاں سے آیا؟ انہوں نے کہا لکھ کے دیں، ہمیں تحریری طور پہ آپ لکھ کے دیں. آپ کیوں ڈر رہے ہیں؟ کون تھے آپ لوگوں کے پیچھے کہ جو کہتے تھے کہ نظر ثانی کی درخواستیں جو دائر کریں؟ تو انہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ہم یہ درخواستیں زیر التوا رکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ نظر ثانی کی درخواستیں ابھی واپس نہیں ہوئی، تمام لوگوں نے درخواستیں واپس لینی چاہیے، تمام فریقین نے. انہوں نے کہا کسی نے کچھ کہنا ہے تو تحریری طور پر کہے. انہوں نے کہا مطلب جو کچھ بھی کہنا ہے آپ تحریری طور پر ہمیں لکھ کر دیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہاں سب خاموش ہیں اور ٹی وی پر کہیں گے کہ ہمیں سنا نہیں گیا. مطلب کہ یہاں پہ سب خاموش ہیں، یہاں پہ سب ایگری ہیں درخواستیں واپس لینے کے لیے، لیکن ٹی وی پر جا کر کے وہ سیاست کریں گے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس صاحب نے کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ نے سوال کیوں نہیں اٹھایا کہ نظر ثانی درخواستیں پہلے کیوں نہ لگی؟ تو الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے. تو چیف جسٹس نے مارکس دیے کہ لکھے نہ کہ ہمیں حکم کہاں آیا تھا کہ نظر ثانی درخواست دائر کی تھی، یہ بھی لکھے کہ حکم کہاں سے آیا تھا.
ٹھیک ہے، سب کو پھنسا لیا ہے چیف جسٹس صاحب نے. انہوں نے کہا اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ مٹی پاؤ نظر انداز کرو تو وہ بھی لکھیں، مطلب مٹی پاؤ نظر انداز کرو، یا آپ اب اس سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں تو وہ لکھنا پڑے گا آپ کو. تو انہوں نے کہا 12 مئی کو کتنے لوگ مرے تھے، کیا ہوا، اس پر مٹی پاؤ یہ کہنا ٹھیک نہیں ہوتا. نئی حکومت یا پرانی حکومت، حکومت ہی رہتی ہے، پارٹی جو بھی ہو. تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن بھی سابقہ یا موجودہ نہیں ہوتا، یہ ادارہ ہر ایک کا احتساب ہونا چاہیے. یہ ناظرین کرام وہ تمام چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی آج، یہی عام اور امپورٹنٹ جو ہے وہ ریمارکس تھے. اب جو چیزیں کہی گئی ہیں، مین چیزیں جو کہی گئی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اس کے بعد جو اب فیصلہ ہوا ہے وہ یہ، ایک تو وفاقی حکومت نے جو ہے وہ فیض آباد دھرنے کیس کے اوپر عمل درآمد کی جو ہے وہ انہوں نے یقین دہانی کروا دیا ہے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ یہ جو معاہدہ ہے جو ہوا تھا فیض آباد دھرنا کیس کا، اس کو ریکارڈ کا حصہ بنانے کی انہوں نے ہدایت کی ہے. اس کے بعد 27 اکتوبر تک تمام فریقین کو کہا کہ آپ ریٹن میں لکھ کر کے تمام چیزیں جو بھی جمع کروانا چاہتے ہیں وہ کروائیں، اور سماعت 1 اکتوبر 2023 تک جو ہے ملتوی کر دی گئی ہے. اور اب جو ہے چیف جسٹس صاحب نے فیض آباد دھرنے کیس کو مفاد عامہ کا کیس قرار دیتے ہوئے براہ راست ٹیلی ویژن پر بھی اس کو نشر کرنا ہے یا نہیں کرنا، اس حوالے سے کمیٹی بنا دی ہے وہ جو تمام معلومات دیکھ رہی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے بڑے انٹرسٹنگ جو آج ریمارکس دیے براہ راست نشریات کے حوالے سے، وہ انہوں نے یہ دیے کہ انہوں نے کہا کہ جب پہلی براہ راست نشریات دکھائی گئی تو اس وقت جو ہے وہ انڈیا پاکستان میچ سے زیادہ لوگوں نے جو ہے وہ سماعت کو دیکھا. ڈیفینیٹلی تمام لوگ اس وقت ہر جگہ پہ دکھائی ہوئی جا رہی تھی، اور تمام لوگ بڑا انٹرسٹ لے کے، کیونکہ وہ تاریخ میں، ہسٹری میں اور پاکستان میں پہلی بار وہ تمام چیزیں ہو رہی تھی، تو تمام لوگ جو ہے وہ انٹرسٹ لے رہے تھے. تو اگر روٹین میں یہ چیزیں چلیں گی تو پھر لوگ انٹرسٹ لینا چھوڑ دیں گے، کیونکہ ہر کیس ہر بندے کے انٹرسٹ کا نہیں ہے. تو یہ ناظرین کرام ابھی تک کی اہم اپڈیٹس ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.